اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم معزز ناظرین ایک بار پھر اسلامک انفو اینڈ ہیلتھ میں آپ سب کا خوش آمدید امید کرتا ہوں آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے دوستوں اسماء الحسنیٰ کے اوپر یہ ہماری 51 نمبر کی ویڈیو ہے اس سے پہلے بھی میں 50 ویڈیوز بنا چکا ہوں اگر مطلوبہ فائدہ جو آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ آپ کو اس ویڈیو میں نہیں ملتا تو آپ پیچھے کی ویڈیوز یا آنے والی نیو ویڈیوز دیکھ کر بھی حاصل کر سکتے ہیں اور ان سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں اور پھر جو بھی اللہ کا نام آپ کو سوٹیبل ہو اس کو روز مرہ زندگی میں آپ استعمال کر سکتے ہیں تو چلیے اس کو شروع کرتے ہیں لیکن اس سے پہلے اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پہلے اس کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی ہر لیٹسٹ ویڈیو آپ کو ملتی رہے جس شخص کی بیوی یا اولاد نافرمان ہو وہ صبح کے وقت اس کی پیشانی پر ہاتھ رکھ کر 21 مرتبہ یا شہید پڑھ کر دم کرے انشاءاللہ فرما بردار ہو جائے گی بعض علماء کے نزدیک 21 کے بجائے 31 مرتبہ پڑھنا مفید ہے اہل مراتب اور شہادت کے متمنی حضرات کے لیے یہ اسم بہت مناسب اور مفید ہے اگر کوئی شخص جیسے کوئی فوج میں نوکری کرتا ہے یا کوئی اس طرح کی پولیس وغیرہ میں جاب کرتا ہے اور وہ چاہتا ہو کہ اسے شہادت نصیب ہو تو وہ بھی اس ورڈ کو روزمرہ کی زندگی میں شامل کریں تاکہ وہ اس سے فائدہ اٹھا سکیں اس کے علاوہ اللہ کے اس نام میں اتنی برکت ہے جس مقصد کے لیے آپ اس ورڈ کو پڑھیں گے انشاءاللہ وہ مقصد آپ کا اچیو ہوگا تو دوستوں یہ تھے الشہید پڑھنے کے فائدے امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجئے گا کمنٹ کیجئے گا اور چینل کو سبسکرائب کیجئے گا تاکہ آنے والی ہر لیٹسٹ ویڈیو آپ کو ملتی رہے اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا تھینکس فار واچنگ اللہ حافظ